بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله ورسوله، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. مفهوم: ان آیات میں مال غنیمت اور مومنوں کی کچھ صفات کے بارے میں بتایا گیا ہے. مال غنیمت وہ مال ہوتا ہے جو مسلمان لشکر کفار لشکر سے جنگ کے نتیجے میں حاصل کرتا ہے، اور وہ جنگ جس میں مسلمان فاتح رہتا ہے اور کفار جو مال چھوڑتا ہے وہ مال غنیمت ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو کچھ احکام دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ سے ڈرو، مجھ سے ڈرو، اپنے درمیان صلح رکھو، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. اللہ تعالیٰ مومنوں کی صفات بیان کرتے ہیں کہ جب مومن تو وہ ہے جب ان کے سامنے اللہ کی صفات بیان کی جاتی ہیں، اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، اور جب ان کے سامنے اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کا ایمان زیادہ ہو جاتا ہے. اور مومن تو وہ ہے جو اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے. اور یہ آیات غزوہ بدر اور مال غنیمت کے متعلق ہیں. ترجمہ: اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجاہد لوگ آپ سے مال غنیمت کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہہ دیجئے کہ مال غنیمت اللہ اور اس کے رسول کا مال ہے، بس تم اللہ سے ڈرو، آپس میں صلح رکھو، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. بے شک مومن تو وہ ہے جن کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، اور جب ان کے سامنے اس کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کا ایمان زیادہ ہو جاتا ہے، اور وہ اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں. سچ فرمایا اللہ تعالیٰ نے جبریت.